तैयारी कर, माँ बाप इतनी अजमत वाले, कहते हैं उनको पता ही नहीं है, तुझसे किसने कह दिया पता नहीं। अगर मैं मुकम्मल शहादत बयान करूं तो बड़ा वक्त चले, सिर्फ इशारतन किनायतन में समझाता चल। करबला में कितनी शहादतें हुई? बोले बोले, अल्लाह सलामत रख के जो बोल गए, कितनी? 72। ठीक है, 72 शहादतें। ऐसा नहीं है कि पता नहीं था। अगर पता नहीं था तो मुझे बताएं, मेरे इमाम ने 10 की सुबह में अपने बेटे को उठाया, अल्लाह अल्लाह, फरमाया था अकबर, जब हमारे बाबा नमाज पढ़ाते थे तो ड्यूटी हसन की थी कि वो अजान पढ़ते जी फिर जब ये जिम्मेदारी भाई हसन के जिम्मे आई तो फिर अजान मैंने पढ़ी। अब मुसल्ले की जिम्मेदारी मेरी है तो अब अजान की जिम्मेदारी अकबर तुम्हारी। जाइए, फजर की अजान भी पढ़नी है और मैदान भी देख के आना। आप गए, फजर की अजान पढ़ी, वापस आए, वालिद की बारगाह में कहते हैं बजी अजान तो पढ़ आया हूं, मैदान देखने गया ना, मैंने किसी खातून को रोते हुए उसके सर से लेकर पैर तक चादर दी, चेहरा तो नहीं देखा, पर्दे वाली कोई खातून थी, लेकिन मैंने ये देखा कि वो अपने दुपट्टे के कोने से जमीन साफ कर रही थी और रो रही थी। मेरे इमाम ने इतना सुना, आंख में आंसू आ गया। तो आपने फरमाया अब्बा जी, उस खातून से हमारा कोई रिश्ता तो नहीं था, आप क्यों रो रहे हैं? फरमाने लगे बेटे, तुम जिस खातून की बात कर रहे हो वो कोई और नहीं, मेरी मां फातिमा ज़हरा। खुद बता मुझे, सोच और बता, जो ये कहते उन्हें खबर नहीं थी, पता होता तो बचा लेते, अगर पता नहीं था तो शहादत से पहले करबला क्यों आई? और ठीक उसी जगह जहां मेरे इमाम को आना था घोड़े से नीचे, उसी जमीन पे जगह साफ की है खातून जी। गैरत आनी चाहिए। मैं कहता हूं कि तुम कलमा पढ़ने के बावजूद टोपी रख के कहते हो कि वो कुछ नहीं कर सकते, तुमसे बेहतर नजरिए तो इनके बारे में गैर मुस्लिमों के, अल्लाह अल्लाह, हिंदू भी जानता है कि ये अजमतों वाले लोग हैं। बेशक, जिनका दिया तू खाए उन्हीं को तू गुर्रा है। और मेरे इमाम ने कहा था, तेरा खाएं तेरे गुलामों से उलझे है मुनकर जब खाने गुर्राने वाले। शर्म आनी चाहिए, गैरत आनी चाहिए। करबला शरीफ को देख, करबला शरीफ को देख, खुदा की कसम, एक एक लम्हा करबला का, ये 3 दिन की प्यास के दिन और 1 दिन की शहादत का दिन, ये पूरी जिंदगी का सबक पढ़ा देती है, पूरी जिंदगी का सबक पढ़ा दिया इन 3 दिनों में। लेकिन हमने पहचाना, हमने समझा नहीं। कई बार लोग कह देते हैं करबला में शहादतें हुई, गुजर गए। आसान नहीं होता है, घर छोड़ते वक्त आदमी के कलेजे फट जाते हैं, जबकि परदेश जाते हैं लोग, घर से निकलते हैं। आप में भी कितने लोग परदेश जाते होंगे, घर छोड़ के जाते होंगे, लेकिन मुश्किल होता है जब घर छोड़ते हैं। अपना घर तो घर होता है। लोग कहते हैं कि अगर छप्पर छोड़ के महल में भी परदेश में लेटने मिले ना, तो वो नींद महल के बिस्तर पे नहीं आती जो अपने छप्पर पे जमीन पे लेटने मिली। ये सबको अपना वतन इतना प्यारा है। सोच, अगर तुझे मुझे संभल प्यारा है, मुरादाबाद प्यारा है, फिर हुसैन को मदीना कितना प्यारा है। ख्याल करें, मदीना कितना प्यारा रहा होगा, उन्होंने मदीने से कितना प्यार किया होगा, जबकि मदीना शरीफ सबका प्यारा है। जिसका शहर है उसका भी और जिसका नहीं है उसका भी। हज करके लोग आते हैं, पलट के आते हैं, तहबा से लौटना किसी आशिक से पूछिए, अल्लाह अल्लाह, ऐसा है जैसे रूह बदन से निकल गई, लौटा के मदीने से उबैद अपना बदन ही। जो रूह थी वो अब भी मवाजा पे खड़ी है, जो मदीने से लौट आते हैं ना, रूह उनकी वहीं रह जाती है। जब भी सलाम पढ़ा जाता है उनके सामने गुंबद खजरा की जालियां होती है। तो ये तेरे मेरे लिए इतना प्यारा है मदीना, फिर हुसैन के लिए कितना प्यारा हो। फिर हुसैन ने वो शहर भी छोड़ा, मक्का शरीफ आ गए, फिर वो भी छोड़ दिया, फिर आ गए करबला शरीफ। फिर करबला शरीफ की कहानी, खुदा की कसम, अल्लाह आपको सलामत रखे। शुक्र अदा करें, रब ने हमें और आपको हुसैन वाला बनाया। हम करबला वालों की बातें करते, ये हमारे मुकद्दर की बात है, ये हमारे नसीब की बात है। ये बड़ी बरकत वाली जात है, बड़ी बरकत वाली जात है। करबला शरीफ गए, जब भी ये बात कही जाती है ना कि शहजादों की जंग थी, तो दुख होता है, दुख होता है। शहजादों की जंग होती है, या मसला ये होता कि साहब इख्तदार की लड़ाई थी, तो इख्तदार की लड़ाई में कोई 6 माह के असगर को नहीं लेके जाता, कोई 7 साल की सकीना नहीं लेके जाता है, कोई बीमार ज़ैनुल आबिदीन को तो नहीं लेके जाता है,
हाँ, छोटे छोटे भांजे तो लेके नहीं जाता है। इख्तदार की जंग में बहनें नहीं ले जाई जाती है। अगर इख्तदार की जंग होती तो औरतों को नहीं ले जाया जाता। मामला कुछ और है। खुद हजरत हुर ने बयान किया था, जब मेरे इमाम ने खुतबा दिया और हजरत हुर बेकरार थे तो शिमर ने कहा था, हुर क्या बात है, आज को ज्यादा बेकरार नहीं लग रहा है? तुझे दस्ते का सबर सलार बनाया है, फिर इतना बेचैन क्यों है? तो बातों ने तुझे क्या कर दिया है? उसने कहा, यार मुझे नहीं मालूम था कि तुम इतना सब कुछ करोगे। मुझे तो ये पता था खाली मुस्तफा के शहजादे को मजबूर करके बैत ली जाएगी। इतना नहीं मालूम था कि तुम इतने गिर जाओगे, नबी के खून के प्यासे हो जाओगे। अगर इतना पता होता तो मैं रास्ता कतई नहीं रोकता। अल्लाह अकबर। जब हुर ने इतना कहा, शिमर ने का इरादा क्या है? कहा, मैं ये सोच रहा हूं, एक तरफ जन्नत का दरवाजा है, दूसरी तरफ जहन्नम का दरवाजा है, करूं तो क्या करूं? कहा, हुर तेरी मर्जी है। देख इधर इख्तिदार की दौलत है, इधर सब कुछ है, उधर ना जाना, उधर कुछ भी नहीं है। मेरे इमाम के खुतबे के बाद हुर की बेकरारी ने जब उन लोगों के दिल पे बेकरारी पैदा की, सोचने लग गए अगर एक हुर गया तो हमारी जमात टूट जाएगी। मगर खुदा की कसम, हुर को रोकने की कोशिश की, आपने सबको ठुकराया। कहा, सुनो, दुनिया की दौलत तुम्हें मुबारक हो, हुसैन के कदमों की खाक मुझे मुबारक हो। लिखा था किसी ने, ये नारा हुर का था जिस वक्त फौजे शाम से निकला कि देखो यूं निकलते हैं जहन्नम से खुदा वाले। हुसैन इब्ने अली की क्या मदद कर सकता था कोई? वो खुद मुश्किल कुशा थे और थे मुश्किल कुशा वाले। किसी ने जब वतन पूछा तो यूं हजरत ने फरमाया, मदीने वाले कहलाते थे, अब है करबला वाले। सुभान अल्लाह, सुभान हाँ, मदीने वाले कहलाते थे, अब है करबला वाले। मुश्किल घड़ी, मुश्किल घड़ी बड़ी कुर्बानी हुई। आपने 71 लाशें उठाई, खुद भी करबला के मैदान में शहीद हुए। शहादत के बाद मैं एक बात जानता हूं, जब तारीख पढ़ो तो लगता है कि इमाम हुसैन की शहादत पर तारीख करबला तो मुकम्मल हो गई, लेकिन जहां इमाम हुसैन के सब्र की इंतहा होती है वहां से हजरत ज़ैनब के सब्र की इब्तिदा होती है। अल्लाह। और करेगा कौन कौन से सितम हुए, कौन कौन से लोग कहते हैं घोड़े पे बैठे गए या जो भी हुआ, लेकिन मैं ये सोच के कभी कभी टूट जाया करता हूं, मोहल्ला में इंतकाल होते हैं, किसी का एक जवान जाता है, पूरा मोहल्ला तसल्ली देने के लिए आता है, बाप का बेटा जवान चला जाता है, लोग कंधे पकड़ पकड़ के कहते हैं सब्र कीजिए, संभल के चलिए, कहते हैं संभाल के लेके चलो। जवान बाप जवान बेटे का लाशा उठाया है, इसकी कमर झुक गई है, इससे चला नहीं जाता है। जिन घरों के अंदर से सहारा चला जाता है, उन यतीमों से खाने नहीं खाए जाते हैं, बेवाओं के हलक से लुक्मे नहीं उतरते हैं, मोहल्ले की औरतें जाकर के बेवा के पास बैठती हैं, हाथ से मुंह में लुक्मे खिलाती हैं, सबर कर चल तेरा घरवाला चला गया। लेकिन इनका साथ भी कब तक होता है? रात के 12 बजे तक। फिर सब मोहल्ले वाले भी कह के उठ जाते हैं, चलो जी अब चलते हैं, सोने का वक्त हो गया है। जब दुनिया छोड़ के चली आती है तो यतीम बेवा को देख के रोते हैं, बेवा यतीमों के सर पे हाथ रख के रोती है, बेवा सोचती है बच्चों का सहारा कौन बनेगा। बच्चे देख देख के रोते हैं, अम्मी जान आज के बाद हम किसको आवाज देंगे? मगर वाह रे हुसैन, तेरी हिम्मत को सलाम, तेरी जुर्रत को सलाम, तेरा एक नहीं तू इकंदर उठा के लाया था, लेकिन आज कोई कंधे पे हाथ रखने वाला नहीं है, कोई बाजू पकड़ के सहारा देने वाला नहीं है, कोई तसल्ली देने वाला नहीं है। हमारे यहाँ एक चला जाता है तो खानदान के खानदान रोटी खिलाते हैं, या तो कोई ज़ैनब को एक घूंट पानी पिलाने वाला नहीं, शहरपानों को तसल्ली देने वाला नहीं है, कोई सहारा देने वाला नहीं है। अहले बैत अतहार का चमन पूरी तरह उजड़ चुका है। एक बचा है ज़ैनुल आबिदीन, वो भी कभी होश में आता है, कभी बेहोश हो जाता है। मगर कुर्बान जाओ करबला वालों की अजमत में, तारीख गवाह है, खैमे लुटते रहे लेकिन ज़ैनब की नमाज कज़ा नहीं हुई, आपके कानों की बालियां नोची गई लेकिन सजदे नहीं छूटे, आग लग गई खैमों को लेकिन नमाज नहीं छूटी। तारीख गवाह है कि जब खैमे चल रहे थे औरतों की चीखें निकल रही थी, अली की ज़ैनब कह रही थी खबरदार खैमे चले तो चल जाए लेकिन रब की नमाज कज़ा नहीं होनी चाहिए, एक सजदा भी नहीं छूटना चाहिए। तारीख गवाह है, एक एक सजदे को वक्त पे अता किया है करबला वालों ने।
شریعت کے ایک قانون کی حفاظت کی ہے، ایک ایک قدم سنبھال کے رکھا ہے کربلا میں۔ کبھی کبھی حیرت ہوتی ہے، میں تو سوچنے لگ جاتا ہوں جب بیٹے کی لاش سامنے آتی ہے، ماؤں کے دوپٹے کہیں ہوتے ہیں، کپڑے کہیں ہوتے ہیں، ہوش نہیں ہوتا ہے، چند باتوں کے لیے منہ میں پانی ڈالا جاتا ہے، تو جملوں کے لیے ہوش میں لا کر کے اس کو سنبھالا جاتا ہے، مگر باہر زینب تیری جرت کو سلام، تیری ہمت کو سلام، ایک ایک بھتیجا تیری نگاہ کے سامنے ہے، بھائی کی لاش بھی سامنے ہے، خاندان کے کٹے سر تیرے سامنے تھے، لیکن تو نے ہوش نہیں کھویا۔ ہم جانتے ہیں اگر تیرا ہوش چلا جاتا تو امت کو ہوش کون دلاتا، اگر تیرے قدم پہ پھسل جاتے تو امت کے قدم کون سنبھالتا۔ ایک ایک لمحے حفاظت کی ہے، خدا کی قسم تاریخ گواہ ہے، جس زین العابدین کو بار بار بے ہوش ہو رہے تھے، ہوش آ رہے تھے، ان کو بھی قتل کرنے کی کوشش کی گئی، سیدہ زینب سامنے آئی، لوگ کہتے ہیں مجبوری تھی، نہیں، علی کی بیٹی کا تیور دیکھو، جب امام زین العابدین کو قتل کرنے کی باری آئی، یزیدی آگے بڑھے، حضرت امام زین العابدین کو قتل کرنے کے لیے سیدہ زینب آگے آ گئی، چہرے پہ پردہ پڑا گئے، تیور بدل گئے، لہجہ علی کا تھا، خبردار جرت نہ کرنا، یہ مت سمجھنا علی کا گھر ویران ہو چکا ہے، اگر ایک بھی قدم بڑھایا تو اب علی کے تیور علی کی بیٹی دکھا دے گی، اس کے بازو میں تمہیں علی کی طاقت نظر آئے گی۔ وہ لہجہ تھا سیدہ زینب کا کہ ایک ایک کے ہاتھ کانپ گئے، تلواریں چھوٹ گئی، کسی میں جرت نہیں تھی امام سجاد کی طرف قدم بڑھا دیتا، مگر تاریخ کا یہ باب بھی کتنا دردناک باب ہے۔ جب رات پہلی آئی ہے یار، جب کسی گھر سے جنازہ اٹھتا ہے لوگ اس گھر میں رات بھر نہیں سو پاتے ہیں، لگتا ہے تنہائی سے ڈر، لگتا ہے اندھیرے سے ڈر، اس بستر پہ کوئی نہیں لیٹتا جس پہ باپ نے دم توڑا ہو، اس چادر کو کوئی نہیں اوڑھتا جس پہ گھر والا چلا گیا ہو، اس دوپٹے کو کوئی بیٹی سر پہ نہیں رکھتی ہے جس کو اوڑھ کے ماں دنیا سے گئی تھی۔ خدا کی قسم ہمارا حال یہ ہے، مگر باہر زینب تیری جرت کو سلام، بکھرے ہوئے لاشیں اٹھائے علی کی بیٹی نے رکھ کے ایک جگہ لا کر کے اور بیٹھ جاتی ہے مقتل میں۔ حیدر ایک کرار کے شہزادے قاضی عباس کا ٹوٹا ہوا خنجر اس کا ٹکڑا لے کے بیٹھی اور فیصلہ کرتی ہے، اگر اب کوئی آیا اور لاشوں کے ساتھ کوئی بھی بدتمیزی کی تو علی کی بیٹی کاٹ کے رکھ دے گی۔ رات کے 2 حصے گزرے ہیں، اچانک آہٹ محسوس ہوئی، تم کہتے ہو انہیں خبر نہیں ہے، غیرت آنی چاہیے، سن تو سکی، ذرا دیکھ تو سکی تو نے کیسے کہہ دیا، انہیں خبر نہیں تھی رات کے 2 حصے گزرے ہیں، سناٹا ہے، ہر طرف تنہائی تنہائی ہے، خاموشی ہے، درد چھایا ہے کربلا کی زمین پر، کوئی کسی کو یاد کرنے تیار نہیں، ہر کوئی اپنے غم میں ڈوبا ہوا ہے۔ خدا کی قسم ایسے حال میں بھی جب رات کا آدھا حصہ گزرا ہے، سیدہ زینب بیٹھی ہے، کسی کے آنے کی آہٹ محسوس ہوئی، آپ نے اپنے آپ کو سنبھالا، کہا ٹھہر جا، کون ہے یہاں آنے کی جرت نہ کرنا۔ آنے والے نے کہا بیٹی مجھے آنے دے، میں بڑی دور سے آیا ہوں۔ آپ کہتی ہیں اچھا آئیے، جب آنے والے نے بیٹی کہا نا اس کے لہجے میں پیار نظر آیا۔ سیدہ زینب کہتی ہیں آئیے کیا بات ہے۔ آنے والے نے پوچھا بتا بیٹی تو کون ہے؟ کہا میں فاطمہ بنت علی ہوں، میں زینب بنت علی ہوں، کہ میں علی کی بیٹی ہوں۔ کہا یہ لاشیں کس کے پڑے ہیں؟ کہا یہ راکب دوش پیغمبر کا لاشا ہے، یہ جو قبر چھوٹی سی یا اصغر کی قبر ہے۔ تاریخ مختلف طرح سے ملتی ہے، بعض تاریخوں میں یہ بھی ملتا ہے کہ یہ جو چھوٹی لاش ہے یہ اصغر کی لاش ہے، یہ جو ٹکڑے پڑے ہیں یہ قاسم کے بدن کے ٹکڑے ہیں، یہ جو چمکتا بدن ہے یہ حسین کے اکبر کا بدن ہے۔ اللہ اکبر! جب جوڑی کی طرف نگاہ اٹھائی آنے والے نے، کہا شہزادی بتا تو سکی یہ جوڑی کس کی لیٹی ہے؟ رو کے کہا تھا یہ میرے شہزادوں کی جوڑی ہے۔ ہوا کیا ہے؟ کہا ہم نے سب کچھ دے کے دین بچایا ہے۔ آنے والے نے کہا ٹھیک ہے پھر تمہارا خدا حافظ ہے۔ یہ کہہ کے جب جانے لگے حضرت زینب نے آگا کاٹا، کہنے لگی ٹھہرو تو سکی، اس زمین پہ کوئی ایک گھوٹ پانی کے لیے بولنے تیار نہیں، آپ کے لہجے میں بلا کا پیار ہے، بتاؤ تو سکی کون ہو جس نے یہاں پہ ہمیں بیٹی کہہ کے آواز دی ہے؟ اللہ اکبر! آنے والے نے چہرے سے نقاب پلٹا، فرمایا بیٹی تم اپنوں کو نہیں پہچان رہی ہو، میں کوئی اور نہیں تمہارا نانا محمد رسول اللہ ہوں۔ کہا نانا کیوں آئے ہو؟ کہا یہ دیکھنے آیا تھا کہ میری بیٹی نے جو فاطمہ سے وعدہ کیا تھا اس کو کیسے پورا کر رہی ہے۔ اللہ اکبر! میرا محبوب تو رخصت ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جب رات کے 3 حصے گزرے گئے، اسی تیسرے حصے میں پانی کے لیے ایک خاتون آئی ہے، رات کے سناٹے میں چادر اوڑھی ہے، پانی کا پیالہ لے کر کے
سیدہ زینب کے قریب آئی، آپ نے فرمایا کون کہا یہ پانی لے لے؟ آپ نے پانی دیکھا، فرمانے لگی ہمیں پانی سے نفرت ہو گئی ہے، ہمیں پانی نہیں چاہیے۔ اس خاتون نے کہا سیدہ یہ پانی لے لیجئے، میں کوئی اور نہیں، میں حور کی بیوی ہوں، انہوں نے جان دے کر کے غلامی کا ثبوت دیا ہے، میں پانی دے کر کے غلامی کا ثبوت دینے آئی ہوں، سیدہ پانی قبول کر لے۔ حضرت سیدہ زینب کو جب خاتون جنت کا واسطہ دیا گیا، آپ نے پانی قبول کیا، لے کے خیمے میں آئی، ڈھونڈا سکینہ کہیں نہیں ملی ہے۔ اس کے بعد آواز دی، مقتل سے آواز آئی پھوپھی یہاں آ جاؤ، میں یہاں لیٹی ہوئی ہوں۔ آپ کہیں کہا بیٹی بتا تو سہی یہاں کیوں لیٹی ہوئی ہو؟ تمہیں تو خیمے میں لٹایا گیا تھا۔ سیدہ سکینہ کہتی ہے پھوپھی جان تم تو جانتی ہو مجھے بابا سے کتنا پیار ہے، مجھے بابا کے بغیر نیند نہیں آتی تھی۔ اے میری پھوپھی آج میں جب رات کو سوئی آنکھ کھلی نیند نہیں آئی، میں نے کہا ابا تمہاری بیٹی کو نیند نہیں آ رہی ہے، میری بیٹی نے میری بیٹی یہ کہہ کے آواز دی مقتل سے، کہا تجھے سینے سے لگا لوں، کہا میں دوڑ آئی، کہا بیٹی یہ لاش گھوڑے دوڑے ہیں، تجھے کیسے پتا چلا یہ باپ کا لاشا ہے؟ کہا پھوپھی جیسے تمہیں دکھ رہا ہے ویسے مجھے بھی تو دکھ رہا تھا، لیکن میں نے آ کے کہا ابا کہاں ہو؟ کہا اسی لاش کے ہاتھ اٹھے تھے اور کہا تھا بیٹی میرے سینے سے لگ جا، کہتی پھر میں نے پیروں پہ سر رکھا سو گئی۔ کہا بیٹی پیروں پہ کیوں سوئی؟ کہا میرے باپ کا پورا جسم زخمی تھا، سر رکھتی تو کہاں رکھتی، بیٹی تو بیٹی ہوا کرتی ہے، اور یار یہ حسین کی بیٹی ہے، تیری میری بیٹی باپ کی آنکھوں کا آنسو گوارا نہیں کرتی، پھر حسین کی بیٹی حسین کے سینے کے زخم پہ تکلیف آ جائے اس کو کیسے گوارا کر سکتی تھی؟ کہا پھوپھی جان میں نے سر دیکھا، میں نے بدن دیکھا، جگہ جگہ پہ زخم ہے، پیروں کے تلوے دیکھے زخم کم تھے، میں وہیں سر رکھ کے سو گئی۔ اٹھایا کہا بیٹی اٹھو، خیمے میں لے کر کے آئی، پانی پیش کیا، اللہ اکبر۔ اب علی کے گھر کا سبق دیکھیے، جب پانی پیش کیا آپ کہتی پھوپھی آپ پیجئے نا، آپ بھی تو پیاسی ہیں، دونوں کی پیاس 3 دن کی ہے، بھتیجی بھی 3 دن کی پیاسی ہے، پھوپھی بھی 3 دن کی پیاسی ہے، لیکن پھوپھی نے کہا بیٹی تم پیو، بھتیجی کہہ رہی ہے پھوپھی پہلے آپ پیئے۔ اللہ اکبر، سننا غور سے پیارے، جب اتنی بات کہی سیدہ زینب کہتی ہیں بیٹی ہمارے گھر کا اصول یہ ہے کہ جب بچے پیاسے ہوتے ہیں تو بڑے پانی نہیں پیا کرتے ہیں، یہ پہلے پانی آپ پیجئے۔ کہا یہ قانون ہے؟ کہا یہی قانون ہے۔ پھر اس کے بعد سیدہ زینب نے اپنا پیالہ ان کی طرف بڑھایا، حضرت سکینہ نے پیالہ پکڑا، دوڑ لگائی مقتل کی طرف۔ سیدہ زینب کہتی میں حیرت میں پڑ گئی، پیاس تو اسے لگئی تھی جا کہاں رہی ہے؟ کہتی سکینہ کہاں جا رہی ہو؟ کہتی میری طرف مڑ کے دیکھا، دوڑتے دوڑتے کہتی ہے پھوپھی ابھی آپ نے بتایا تھا جس گھر کے چھوٹے پیاسے ہوتے ہیں اس گھر کے بڑے پانی نہیں پیتے ہیں، مجھ سے چھوٹا میرا اصغر پیاسا ہے، یہ پانی پہلے اس کو پلایا جائے گا۔ یہ کہہ کے دوڑی، ٹھوکر لگی، پانی زمین پہ گر جاتا ہے، آپ بھی زمین پہ آ جاتی ہے، پانی زمین پی جاتی ہے، آواز آتی ہے سلام علی صبر اہل بیت محمد، سلام علی صبر سکینہ، نبی کے گھر والوں تمہارے صبر کو سلام ہو، حسین کی سکینہ تیری ہمت و جرت کو سلام ہو۔ آج خدا کی علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ اس گھر کا ہر ایک بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہوتا ہے، وہی شیر خدا معلوم ہوتا ہے۔ یہ بچوں کی وہاں کی تربیت، خدا کی قسم کربلا پر سمجھے کن مصیبتوں کے ساتھ اہل بیت اطہار میں سفر کی۔ لیکن ایک بات کہہ کے چھوڑوں گا، آپ کو بری لگے یا بری لگے، پوری تاریخ کربلا میں ایک لائن ایسی نہیں دکھا سکتے کہ جس میں اہل بیت نے ہنسی خوشی اپنے سر کی چادر اٹھائی، ایک لائن ایسی نہیں دکھا سکتے پوری تاریخ میں۔ خاندان کٹ گیا لیکن پردہ نہیں جانا، بھتیجوں کے لاشیں دیکھے لیکن پردہ نہیں چھوڑا۔ آج 10 محرم کے نام پہ اگر ہماری بیٹیاں ننگی ہو کے بازار میں آئیں گی تو سیدہ زینب کو کیا جواب دو گے قیامت؟ ہر بندہ اپنا محاسبہ کرے، وہ پوچھیں گی ہم نے تو سب کچھ دے دیا، دین بچایا تھا، ہمارے ہی نام پہ تم نے تماشے کیے، ہمارے ہی نام پہ تم نے دوپٹے اتار دیے، ہمارے نام پہ تم بے پردہ ہو کے میلوں میں آ گئی۔ ہے کوئی جواب؟ کوئی جواب نہیں ملے گا۔ خدا کی قسم محرم کے دن آ جائے نا تو بیٹیاں بے پردہ نہ ہو، میک اپ کر کے بازار میں نہ نکلے، اللہ توفیق دے تو 5 وقت کی پڑھتی ہیں 7 وقت کی پڑھنا شروع کر دے، 1 رکوع پڑھتی ہیں پورا پارا پڑھنا شروع کر دے، 1 پارا پڑھتی ہیں پوری منزل پڑھنا شروع کر دے، اور ثواب کربلا والوں کی روح کو بھیجا کرے۔ قیامت کے دن جب آؤ گی نیکیاں کم بھی ہوں گی نا،
अली के घर वाले अपने ऊपर किए हुए एहसान के बदले कभी भूला नहीं करते।